पाकिस्तान को न्यूजीलैंड के खिलाफ 5 T20 मैचेस की सीरीज 5-0 से अपने नाम करनी चाहिए थी। न्यूजीलैंड की टीम में 9 उनके सरकर्दा क्रिकेटर्स शामिल नहीं थे जो आईपीएल में मसरूफ थे। न्यूजीलैंड की टीम को बी या सी टीम करार दिया गया और पाकिस्तान टीम ने ये सीरीज अपने नाम नहीं की, बल्कि सीरीज 2-2 से बराबर रही। इसकी क्या वजह रही है? कप्तानी में कुछ मसाइल थे, टीम जो है वो तसलसल अपना बरकरार नहीं रख सकी थी। कामयाबी का इस मैच में, जो कि आखिरी मैच था जो जीतकर पाकिस्तान टीम अपनी सीरीज अपने नाम कर सकती थी, क्योंकि 2-1 से उसे बढ़ती हासिल थी। उस मैच में बॉलर्स ने मायूस किया। शादाब खान का कैच ड्रॉप करना महंगा पड़ा, या मोहम्मद रिजवान ने सुस्त बैटिंग की अपनी सेंचुरी मुकम्मल करने के लिए, और यही वजह है कि पाकिस्तान टीम जो 200 से जायद रन्स बना सकती थी, 10-15 रन्स उसके कम हुए और वो 20 ओवर्स में 193 रन्स ही बना सकी 5 विकेट नुकसान पर। ये वो तमाम तर चीज़ें हैं जिनके हवाले से बहुत ज़्यादा तबसरे हो रहे हैं। कोई शादाब खान को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रहा है, उन्हें कसूरवार करार दे रहा है, कोई मोहम्मद रिजवान को, कोई बॉलर्स को, कोई शाहिन आफरीदी को कह रहा है कि जी वो डेथ ओवर्स का बॉलर नहीं है। पाकिस्तान की बॉलिंग पेपर्स पर मजबूत दिखाई देती है, लेकिन जब प्रेशर में आती है तो अच्छा नहीं खेल पाती। इस तमाम तर मामले का हम जायज़ा लेंगे, एनालाइज करेंगे कि क्या क्या खामियां हुई। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि बाबर आजम ने क्या कहा पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस में। पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी और पाकिस्तान के ऑलराउंडर जो कि नायब कप्तान भी हैं शादाब खान की परफॉर्मेंस के हवाले से उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, आइए सुनते हैं। हमेशा आप एज अ टीम जीतते हैं और एज अ टीम हारते हैं। ये किसी एक इंडिविजुअल की वजह से आप कभी मैच नहीं हारते। जब 15 ओवर हुए थे तो उसके बाद मुझे लग रहा था कि 190 तक होना चाहिए, क्योंकि बीच में हम 2-3 ओवर हमने यूटिलाइज नहीं किया। शायद न्यूजीलैंड के बॉलर्स को भी देना चाहिए जो उन्होंने 2 ओवर या 3 ओवर में, क्या अगर मैं गलत ना हो तो उन्होंने वहाँ पे 6 या 7 ओवर के साथ उन्होंने फिनिश किया। कभी कभार आपसे ऐसे ही होता है कि आप कुछ सोचते हैं, कभी कभार आपके माइंड में कुछ चल रहा होता है लेकिन आप एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। इंसान है, गलती हो जाती है, बड़े बड़ों से होती है। और इसमें ये नहीं है कि आप क्या हाँ, उसमें मेरे ख्याल से जैसी हमारी बॉलिंग थी हमें और अच्छा करना चाहिए था। और फील्डिंग देखें, इतनी कोई मेरे ख्याल से इस टूर्नामेंट में इतनी इम्पोर्टेंट ड्रॉप कैच। हाँ वो कह सकते हैं, मैं उसी को आ रहा था। ड्रॉप कैच देखें, वो मैच को इसका दिया। ये थे बाबर आजम जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान टीम के हवाले से बात की, शादाब खान के हवाले से बात की। जब पोस्ट मैच सेरेमनी चल रही थी तो उसमें बाबर आजम ने कहा कि जी नो डाउट शादाब खान का जो कैच ड्रॉप होना है वो टर्निंग पॉइंट था, वो हमें कॉस्ट किया, हमें महंगा पड़ा। अगर वो कैच हो जाता तो पाकिस्तान टीम मैच जीत सकती थी। तो बिल्कुल दुरुस्त कहा बाबर आजम ने, क्योंकि 64 रन्स पर बैटिंग कर रहे थे मार्क चैपमैन, और उस वक्त उनका कैच ड्रॉप हुआ। शादाब खान अच्छे फील्डर माने जाते हैं, लेकिन शादाब खान से वो कैच ड्रॉप हुआ और उसके बाद एक तनकीद का तूफान था जो आ गया और शादाब खान को तनकीद का निशाना बनाया जाने लगा। शादाब खान के बारे में कहा गया कि जी वो ओवर रेटेड प्लेयर हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा उनके ऊपर इन्हिसार किया जाता है, उनकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ें की जाती हैं, उनको बहुत बड़ा ऑलराउंडर करार दिया जाए। हालांकि ऐसा नहीं है। शादाब खान शादाब खान बड़े अच्छे फील्डर हैं, पॉइंट के ऊपर कवर में बड़ी अच्छी फील्डिंग करते हैं, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि उनकी कारकर्दगी में तसलसल नहीं है बैट एंड बॉल के साथ, लेकिन फील्डर वो बहुत अच्छे रहे हैं और अब भी फील्डर हैं। क्या ड्रॉप होना खेल का हिस्सा है और किसी वक्त भी हो जाता है, और इस तरह तनकीद का जो नश्तर चलाना या तनकीद का इस तरह कड़ी तनकीद करना वो मुनासिब नहीं है। और शादाब खान से अच्छी कारकर्दगी की तवक्को की जा सकती है, लेकिन ये दिन शादाब खान का नहीं था, क्योंकि शादाब खान ने सिर्फ 2 ओवर्स किए, 29 रन दिए और उनके हिस्से में कोई विकेट नहीं आई। खासी उन्हें मार पड़ी ओवर्स में, और उसी वजह से मोमेंटम भी जो है मार्क चैपमैन और जेमिन नेशम ने हासिल किया। और अगर शादाब खान की बॉलिंग अच्छी होती, कैच ड्रॉप ना होता, तो सूरत हाल मुख्तलिफ हो सकती थी, लेकिन ये शादाब खान का दिन नहीं था। और बाबर आजम ने भी शादाब खान के बारे में कहा कि जी हो जाता है ऐसा,
کبھی کبھار کیچ ڈراپ ہو جاتے ہیں، لیکن انہوں نے جو پوسٹ میچ کامنٹس تھے سیریمنی میں، اس میں ضرور انہوں نے شاداب خان کے حوالے سے کہا کہ جی کیچ ڈراپ ہونا مہنگا پڑا۔ اب آتے ہیں ہم محمد رضوان کی بیٹنگ کے حوالے سے۔ کہا جاتا ہے کہ جی محمد رضوان نے اپنی سینچری کی وجہ سے 13 گیندوں پر، آخری جو 13 گیندیں تھیں انہوں نے ان کے اوپر 17 رنز بنائے، اور اگر تیز رفتاری کے ساتھ کھیلتے تو پاکستان 15 سے 20 رنز بنا سکتا تھا۔ لیکن آپ یہ ضرور دیکھیں کہ محمد رضوان اگر جی جاتے، اور اگر یہ جو رات تھی، یہ جو رات کا میچ تھا، نیوزی لینڈ کے مارک چیپمین کے نام رہا تھا، مارک چیپمین غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ نہ کرتے تو ڈیفینیٹلی محمد رضوان کے ہی بارے میں کہا جانا تھا کہ محمد رضوان کی 98 رنز کی ناقابل شکست اننگز کی وجہ سے پاکستان ٹیم میچ جیتی ہے۔ لیکن اب چونکہ ایسا ممکن نہیں ہو سکا، مارک چیپمین کی وجہ سے نیوزی لینڈ نے میچ جیتا، سیریز برابر کی، تو اب تمام جو تنقید ہے وہ محمد رضوان پر ہو رہی ہے، جنہوں نے 98 رنز 62 گیندوں پر بنائے، 158.06 کا سٹرائک ریٹ تھا، 7 چوکے 4 چھکے ان کی اننگز میں شامل تھے۔ مسلسل تیسرے سال انہوں نے T20 کرکٹ میں 1000 رنز بنائے ہیں۔ اس سال وہ 1000 رنز مکمل کرنے والے پہلے بیٹر ہیں، اور رضوان جو ہیں وہ رینکنگ میں T20 کی رینکنگ میں نمبر 1 بیٹر رہ چکے ہیں، اور اب بھی سوریا کمار یادو کو قریب پہنچنے کے ہیں ان کے کہ جی اب جو نئی رینکنگ آئے گی بدھ کے روز، اس میں وہ مزید سوریا کمار یادو پر پہنچ جائیں گے۔ تو میرے حساب سے جو ہم لوگ سمجھتے ہیں، جو ان کے اوپر تنقید بنتی نہیں ہے اس قدر جس طرح کی تنقید کی جا رہی ہے، ایک اچھا سالڈ رنز بنانے میں پاکستان ٹیم کامیاب ہوئی تھی۔ حالانکہ پاکستان ٹیم کے تقریباً 7 گیندوں کے اندر 3 کھلاڑی بھی جو ہیں وہ آؤٹ ہو چکے تھے، صرف 3 وکٹیں 7 گیندوں کے دوران گر گئی تھی، لیکن اس کے باوجود افتخار احمد اور محمد رضوان نے پاکستان ٹیم کو 193، اور پھر عماد وسیم نے بھی اچھا ساتھ دیا۔ اب تنقید ان کے اوپر ہونی نہیں چاہیے۔ کمپیریزن کیا جاتا ہے محمد رضوان کی اننگز کا مارک چیپمین کی، جنہوں نے 104 رنز کے ناقابل شکست اننگز کھیلی، اپنی ٹیم کو کامیابی دلائی، اور جو اننگز کامیابی دلائے اس کی تعریف بھی زیادہ ہوتی ہے، اس لیے محمد رضوان کی اننگز جو ہے وہ پیچھے چلے گی، اور مارک چیپمین کا تذکرہ زیادہ ہونے لگ پڑا، جنہوں نے 104 رنز 57 گیندوں کا سامنا کرتے ہوئے بنایا، 11 چوکے مارے۔ اس کے مقابلے میں 7 چوکے تھے محمد رضوان کے، اور 4 چھکے مارے مارک چیپمین نے، اتنے ہی چھکے محمد رضوان کے تھے۔ سٹرائک ریٹ بنتا ہے مارک چیپمین کے 182.45، جبکہ 158.06 سٹرائک ریٹ تھا محمد رضوان کا۔ اور اس طرح اب مارک چیپمین نے کیونکہ عمدہ کارکردگی دکھائی، 290 رنز بنائے 5 میچوں کی سیریز میں، جو کہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے کہ جی 5 میچوں کی جو بائی لیٹرل سیریز ہے T20 میچز کی، اس کو سب سے زیادہ رنز بنانے کا جو اعزاز حاصل اب ہے، جو نام لکھا جائے گا تو وہ مارک چیپمین۔ ہمارے یہاں ہماری پاکستان ٹیم کا ایک ضرور روایت رہی ہے کہ پاکستان ٹیم کسی نہ کسی کھلاڑی کو کسی نہ کسی سیریز میں اس کو ہیرو بناتی ہے، اور اس دفعہ پاکستان نے مارک چیپمین کو ہیرو بنایا، جو کہ صرف T20 اسکواڈ میں شامل تھے، اور اب انہیں 16ویں کھلاڑی کی حیثیت سے ون ڈے اسکواڈ میں بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ ون ڈے سیریز شروع ہوگی جمعرات سے، تو اس طرح ابھی 2 دن کا گیپ ہے، تو مارک چیپمین کو اس میں بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم کو بی ٹیم قرار دیا گیا، سی ٹیم قرار دیا گیا، لیکن یہ کسی نے اس بارے میں نہیں کہا کہ وہ نیشنل ٹیم ہے۔ نو ڈاؤٹ ان کی ٹیم میں 9 کھلاڑی شامل نہیں تھے جو کہ IPL میں کھیل رہے ہیں، لیکن ایک نیشنل ٹیم ہے، اور وہ ہر کھلاڑی اس موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، اور ان کھلاڑیوں نے فائدہ اٹھایا، اور اپنی ٹیم کو شروع میں انہیں پرابلم ہوئی پہلے دوسرے T20 میچ میں، لیکن آہستہ آہستہ انہوں نے کنڈیشنز کو اڈاپٹ کیا۔ صرف ایک ٹریننگ سیشن ملا تھا انہیں، اور اس ٹریننگ سیشن کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو کنڈیشن سے اڈاپٹ کیا اور سیریز ڈراپ کی۔ اور آخر میں ہم آپ بات کرتے ہیں کہ جو پاکستان ٹیم کی بولنگ کو بہت زیادہ ریٹ کیا جاتا ہے، لیکن آپ 193 رنز کی ٹیم کا جو بالرز ڈیفینڈ نہ کر سکے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی بولنگ لائن لینتھ خراب تھی۔ پاکستان نے ان کے 3 کھلاڑی 26 رنز پر آؤٹ کر لیے، 73 رنز پر 4 کھلاڑی آؤٹ تھے، لیکن مومنٹم برقرار نہ رکھ سکے، ماسوائے عماد وسیم کے، جنہوں نے 4 اوورز میں 21 رنز دیے، 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، احسان اللہ 4 اوورز میں 39 رنز، حارث رؤف 4 اوورز میں 39 رنز، کوئی وکٹ نہیں، شاداب خان 2 اوورز میں 29 رنز، اور پھر فہیم اشرف 1.2 اوورز میں 17 رنز۔ لگاتار 3 چوکے کھاتے رہے پاکستان کے فاسٹ بالر، پہلے ہی اوور میں 2 وکٹیں لیں، روایت قائم رکھی شاہین شاہ افریدی نے پہلی اوور میں وکٹ حاصل کرنے کی، لیکن اس کے بعد جس طرح ان کی بولنگ کے اوپر 12 رنز فی اوور کی رن ریٹ کے ساتھ انہیں رنز پڑے، مجموعی طور پر 4 اوورز میں انہوں نے 48 رنز دیے، 2 وکٹیں حاصل کی۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان کی بولرز نے بالکل لائن لینتھ کے ساتھ بولنگ نہیں کی، اور خاص طور پر شاہین شاہ افریدی کے بارے میں اب پھر کہا جانے لگا کہ جی سٹارٹ میں تو وہ بڑی عمدہ بولنگ کرتے ہیں، لیکن ڈیتھ اوورز میں ان سے اچھی بولنگ کی امید کی جاتی ہے، اور
پاکستان ٹیم کو انہوں نے پاکستان کے فاسٹ بالرز نے مایوس کیا ڈیتھ اوورز میں خاصا ہے پاکستان کا، لیکن وہ نہیں رہا ہے. اور اس طرح ہم نے انالیسس کیا ہے اس پورے سیریز کا، میچ کا. تو ڈیفینیٹلی اب 2 دن ہیں، پاکستان کو ری گیدر کرنا ہے خود کو. کچھ تبدیلیاں ہیں ون ڈے اسکواڈ میں، تو ڈیفینیٹلی پاکستان ٹیم کو ون ڈے اسکواڈ میں اچھی طریقے سے اچھی پلاننگ کے ساتھ میدان میں اترنا ہوگا، تاکہ جو T20 میں غلطیاں ہوئیں وہ نہ دہرائی جائیں. جو 2-2 سیریز برابر ہوئی، ٹرافی جو ہے وہ دونوں کو مشترکہ طور پر ملی. اب ون ڈے سیریز پاکستان کو اپنے نام کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ون ڈے سیریز اگلے جو ورلڈ کپ ہے، ایشیا کپ ہے، اس سے پہلے ایک اچھا کمبینیشن بنانے میں مدد مل سکتی ہے.